अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। पहला सवाल है, अम्मार मलिक साहब हैं और लाहौर से हैं। सवाल ये है कि हसन निसार साहब, 6 साल से आपको सुन रहा हूँ, लेकिन आपके बोलने से इस मुल्क में आज तक कुछ ठीक नहीं हुआ। क्या आप जैसा सोचते हैं वैसा कभी हो सकता है? अम्मार मलिक साहब, पहली बात तो ये है कि आदमी ने अपने हिस्से का काम करना होता है। मरीज़ की भले जो भी हालत हो, डॉक्टर क्या करता है? आखिरी लम्हे तक वो जान तोड़ कोशिश करता है कि ये रिकवर कर जाए। अच्छा, दूसरी बात यह है कि हमारे एक सूफ़ी शायर हैं, मुझे ये बात बहुत अच्छी लगती, और टीन एज से ना ये मेरे अंदर उतर गई ये बात। उन्होंने लिखा था, माली दा कम पानी लाना, पर मशकां लावे, मालिक दा कम फल फुल लाना, लावे या ना लावे। अपने अपने हिस्से के काम हैं। इंसान अपने टेम्परामेंट का, अपनी उफ्ताद तबा का कैदी होता है, मजबूरी है। ये डीएनए का प्रॉब्लम समझ लें आप। मैं ईदी साहब की तरह क्यों नहीं मैंने ज़िंदगी गुजारी? उस आदमी ने पूरी ज़िंदगी कुर्बान कर दी, और ऐसे बेशुमार लोग हैं तारीख़ में। हम तो कर ही कुछ नहीं रहे, एक बात। दूसरा, मैं आपको ये अर्ज़ कर दूं कि इस सोशल साइंसेस में ये कोई ऐसा तो नहीं है कि आपने हिट किया बॉल को और वो ज़ोर से हुआ तो वो चौका या छिक्का हो गया। सोशल साइंसेस में ओवरनाइट तब्दीली नहीं आती। आपने 6 साल का नहीं, मैं 6 साल से नहीं, मुझे तकरीबन 26 साल हो गए। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया तो अभी कल की, जुमा 8 दिन की पैदाइश है, एक बात। दूसरी बात मैं आखिरी आपको अर्ज़ करूँ, I am not at all trying to take any credit. मैं थूकता भी नहीं, ये रवैया ही काबिल नफ़रत है। लेकिन आज बात होती है रियासत मदीना की, तो लेटर हेड्स उठाएं पुराने, जब मैं बाकायदा वाबस्ता था पीटीआई के साथ, अर्ली डेज जब नई बनी थी। हुक्म अल्लाह का, कानून कुरान का, रास्ता रसूल का, और पाकिस्तान सब पाकिस्तानियों का, ये इनके लेटर हेड पे था। फिर था एहतसाब सरेआम, इक़्तिदार में अवाम। एहतसाब पहली बार हो रहा है, जितना भी हो रहा है, जैसा भी हो रहा है, क्योंकि बेशुमार दूसरी क़ुव्वतें मौजूद हैं। और फिर मैं आपको एक बात बताऊं, उसमें 1% होगा मेरा, आधा % होगा, कंट्रीब्यूशन है थर्ड फोर्स। मजीद निज़ामी पाकिस्तान के मुस्तनद तरीन और सीनियर तरीन जर्नलिस्ट में से एक थे, नवाए वक्त के मालिक भी और उसके एडिटर इन चीफ भी। उनकी तहरीर मौजूद है कि मैं मिसालियत पसंद हूँ, कि हसन निसार एक मिसालियत पसंद आदमी है। ये एक थर्ड फोर्स इस मुल्क में तख्लीक करने की कोशिश कर रहा है, जो हो नहीं सकता। 2 ही हकीकतें हैं सियासी, एक पीपल्स पार्टी, एक नून लीग। तो तमाम तरह एहतराम के साथ, अल्लाह उन्हें गनी की रहमत करे, मेरे बुज़ुर्ग थे। मेरा हर सीनियर वो मेरे बुज़ुर्गों में शामिल है, मैं उनका एहतराम करता हूँ। लेकिन ये लिखा हुआ है, ये शाया हो चुका है, ये छपा हुआ है, थर्ड फोर्स। और मजीद निज़ामी साहब, अल्लाह उन्हें गनी की रहमत करे, ही वॉज नॉट द ओनली वन। जब मैंने ये जंग शुरू की है दोनों के ख़िलाफ़, नून लीग और ये जो पीपल्स पार्टी थी, अपने अरूज पे दोनों आपस में लड़ झगड़ रहे थे, तो मुझे कुछ लोगों ने एक बात कही कि मुल्क 2 हिस्सों में बटा हुआ है, पीपल्स पार्टी और एंटी पीपल्स पार्टी। तब ये इस्तेमाल होता था, एक्सप्रेशन ये था। तो तुमने दोनों को ज़दोकोब करना शुरू कर दिया, ढांग उठा लिए, दोनों को टेक ऑन कर लिया, तुम्हें पड़ेगा कौन? तो मेरा जवाब
یہ تھا کہ کوئی نہیں پڑھتا تو نہ پڑھے، میں یہ کام چھوڑ دوں گا، لیکن میں نے اس کام سے باز نہیں آنا، نتیجہ نکلے نہ نکلے۔ میں چونکہ کنونسڈ ہوں، اب چند دن پہلے میں نے اپنے کالم میں لکھا ہے کہ میری نیت میں الحمدللہ کبھی کھوٹ نہیں رہا، کبھی سایہ بھی نہیں، ورنہ یہ نون لیگ یا یہ پیپلز پارٹی والے میرے جسم پہ کپڑا کیا میری کھال بھی اتار دیتے اگر میں نے کبھی کوئی زندگی میں رتی برابر کوئی اونچ نیچ کی ہوتی۔ تو میں نے کہا یار نہیں پڑھتے تو نہ پڑھیں، لیکن میں اگر کنونس ہوں، ہاں میں اپنی عقل کی وجہ سے، عقل کی کمی کی وجہ سے کوئی غلط کر گیا ہوں گا زندگی میں تو اس کی میں معافی چاہتا ہوں، جان بوجھ کے سوچ سمجھ کے۔ میں نے کہا آئی ایم ایبسلیوٹلی کلیئر، میں ان کو لکھتا تھا بوسا ہائے مرگ پیپلز پارٹی، اور یہ میں نے کہا یہ جسے انگریزی میں کہتے ہیں نا کس آف ڈیتھ، 1 نہیں 2 نہیں 10 نہیں 20 نہیں 50 نہیں، لوگ کہتے ہیں یار تم تو اتنا زیادہ یہ رپیٹ کر رہے ہو، تو میں نے کہا نہیں میں ری انفورس کر رہا ہوں۔ کہتا میں کیا تھا کہ ان میں سوائے جینڈر کے اور طبقے کے کوئی فرق نہیں، ایک ظلم کا، لوٹ مار کا، استحصال کا جاگیردارانہ چہرہ ہے بی بی مرحومہ، اور ایک صنعتی اور شہری چہرہ ہے۔ میں لکھتا تھا ایک کھڈا ہے کھائی ہے، ایک چھرا ہے ایک چھری ہے۔ تو اگر پی ٹی آئی بھی ٹیک آف نہ کرتی تو ٹھیک تھا، میں تو تب بھی لگا رہتا۔ سو زندگی میں وہی بات، مالی دا کم پانی لانا پر مشکاں لاوے، مالک دا کم پھل پھول لانا لاوے یا نہ لاوے۔ اس قوم پہ اگر رب العزت کو رحم آ جائے، رب العالمین کو رحم آ جائے، اور وہ ان کے دلوں کو پھیر دے، ان کی عقلوں کے جالے اتار دے، ان کی آنکھوں پہ جو دھند چھائی ہوئی ہے وہ اتار دے، اور ان کو بندوں کا انتخاب کرنا آ جائے تو ہم سمجھیں گے، ادروائز بھی ٹھیک ہے۔ میں کوئی پارسا آدمی تو نہیں ہوں کہ میں آئی ایم ناٹ پریکٹسنگ مسلم کہ جی میں نماز پنجگانہ روزہ کبھی یہ بھی اس طرح کے میرے تو پلے کچھ نہیں ہے۔ میں یہ کہوں گا کہ پروردگار اور حضور کے آگے ہاتھ جوڑ کے حضور آپ کی عمر آپ سے بہتر کو نہیں جانتا کہ میں نے اپنے بڑے نقصان کیے زندگی میں، اور ان کو ڈھنگ کی بات ان کے ساتھ شیئر کی ہے، بتانے کی کوشش کی ہے۔ تو اتنی سی بات ہے، آپ بھی پریشان نہ ہوں، آپ تو صرف 6 سال سے اندازہ لگائیں نا، جس کے 26-27 سال برباد ہوئے، اور جزوی طور پہ پی ٹی آئی ہے، مجھے اعتراضات ہیں، میں تحفظات ہیں، میں پرواہ بھی نہیں کرتا، میں ٹھوک کے کرتا بھی ہوں، لیکن اب بھی امید کی ایک کرن موجود ہے کہ وقت ملا، جو میں کہہ رہا ہوں کہ میں پینڈولم کی طرح جھول رہا ہوں آج کل۔ پینڈولم کیا کرتا ہے، ادھر جاتا ہے کبھی ادھر جاتا ہے، کبھی میں مایوس ہے، کبھی میں انڈیکیٹرز دیکھتا ہوں اچھے، میں کہتا ہوں کہ یہ عمران خان جو ہے وہ ول بی ایبل ٹو ٹرن دی ٹیبلز۔ سو دیکھتے ہیں، اور یہ آسان کام نہیں ہے۔ اچھا میرے جیسا گیا گزرا بندہ تو نہ 3 میں نہ 13 میں، علامہ اقبال کب سے ایک ہوں مسلم حرم کی پاسمانی کے، کیا ہوا؟ دیگوں کے سائے میں ہم پل کر جمع ہوئے ہیں۔ عملی طور پہ صورتحال کیا ہے؟ رشوت کے سائے میں ہم پل کر جمع ہوئے ہیں، ملاوٹ کے سائے میں ہم پل کر جمع ہوئے ہیں، فرقہ واریت کی چھاؤں میں ہم پل کر جمع ہوئے ہیں۔ لیکن وہ ایک درد دل رکھنے والے آدمی تھے علامہ اقبال، انہوں نے جو کیا ہے، تو اب ان کو ان کی قبر پہ جا کے بندہ کہے کہ اتنے سال لکھ کے آپ نے ڈھیر لگا دیے، نتیجہ تو 0 ہے۔ نہیں، اپنے حصے کا کام کرنا ہوتا ہے، باقی اس کی مرضی۔ اچھا